दिल हुआ कश्मकशे चारे ज़हमत में तमाम, दिल हुआ कश्मकशे चारे ज़हमत में तमाम, मिट गया घिसने में इस उक़्दे का वाह हो जाना। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। तो इशरत कतरा है दरिया में फ़ना हो जाना, दर्द का हद से गुज़रना है दवा हो जाना। इस गज़ल का शेर नंबर 3 लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर। जो अहबाब इसके पहले 2 शेर यानी इसका मतला और उसके बाद शेर नंबर 2 देखना चाहें वो इससे मुत्तसिल पिछली वीडियोस के अंदर देख सकते हैं। और मैं हर शेर की वीडियो अलग इसलिए बनाता हूँ ताकि जिस साहब को जिस शेर की यूँ समझें कि तमन्ना हो उसको देखने सुनने की, तो उसको बराह रास्त देख सके। वरना ज़ाहिर है एक वीडियो के अंदर से उसको तलाश करना, उस तक पहुँचना ये एक बहुत ही मुश्किल मामला है। तो आए बिला ताख़ीर जो है इस शेर की तशरीह करते हैं। सबसे पहले मुश्किल अल्फाज के मानी। दिल हुआ कश्मकशे चारे ज़हमत में तमाम। अब ये पूरी एक तरकीब है कश्मकशे चारे ज़हमत, तो ये भी उसी तरह से मुरक्कब इज़ाफ़ी है। कश्मकश मुज़ाफ़, चारा जो है इसका मुज़ाफ़ इलैह, और उसके बाद फिर ज़हमत और चारा ज़हमत ये एक अलग से मुरक्कब इज़ाफ़ी जो है इसको करार दिया जा सकता है। तो चारे का जो लफ्ज़ है वो दरमियान में मुज़ाफ़ भी है और मुज़ाफ़ इलैह भी। जहाँ तक इस मुरक्कब इज़ाफ़ी के मानी का ताल्लुक़ है तो आप इसको पिछली जानब से का की लगा कर जो है इसका तर्जमा करते चले जाएँ। यानी ज़हमत का चारा, चारा का मतलब इलाज, और ज़हमत का मतलब तकलीफ़, कुल्फ़त। यानी दिल में जो तकलीफ़ है, जो दर्द है, जो दर्द फ़िराक है, जो दर्द मोहब्बत है, उसका इलाज, उसका चारा करने में उसकी में जो कश्मकश हुई, कश्मकशे चारे ज़हमत। ज़ाहिर है जब भी कोई मरीज़ होता है तो उसका चारा किया जाता है, और ज़ाहिर है कि जब इलाज किया जाता है तो उसमें एक खींचा तानी, कश्मकश, एक खींचा तानी का अमल तो फिर होता ही है कि मरीज़ जो है वो ख़ुद भी एक कश्मकश में मुब्तला होता है कि शायद इस दवा से आराम आ जाए। अच्छा ये नहीं, इसको तर्क करके इसे इख्तियार करके देखते हैं, शायद इससे आराम आ जाए। इसी तरह से जो मुआलिजीन होते हैं वो भी एक कश्मकश में मुब्तला होते हैं। अच्छा ये दवा देकर देखते हैं कि शायद इससे फ़ाक़ा हो, और कोई हकीम कहते हैं कि नहीं ये रहने दें, ये देखें ये ज़्यादा मुफीद है। अलगर्ज़ एक कश्मकश का अमल जो है इलाज के साथ जुड़ा हुआ होता है। तो वालिब कहता है कि दिल हुआ कश्मकशे चारे ज़हमत में तमाम, कि इसी कश्मकश में यानी किस तरह से इस दिल का इलाज किया जाए, ये चारा ज़हमत, ये चारा कुल्फ़त किस तरह से हासिल किया जाए, कैसे ये दिल जो है वो सेहतयाब हो। क्या हुआ फिर इस आलम में? मिट गया घिसने में इस उक़्दे का वाह हो जाना। यहाँ गालिब ने एक तशबीह दी है इस अमल को। कहना सिर्फ ये चाहते हैं कि ये जो लफ्ज़ तमाम है, यानी आप इस दूसरे मिसरे को थोड़ी देर के लिए काट दें, यूँ समझे कि ये मिसरा है ही नहीं। आप ऐसे पढ़ें इसको कि दिल हुआ कश्मकशे चारे ज़हमत में तमाम, कि दिल जो है वो कश्मकशे चारे ज़हमत में तमाम हो गया, बस बात ख़त्म। लेकिन इसी बात को अब दूसरे मिसरे में एक मिसाल के साथ, एक तशबीह के साथ जो है वो बयान करना चाहते हैं, बैन ही उसी तरह से जैसे इससे पहले शेर में गालिब ने कहा कि तुझसे किस्मत में मेरी सूरत कुफल अबजद था लिखा बात के बनते ही जुदा हो जाना। तो जिस तरह से उस शेर में दूसरे मिसरे में एक मुकम्मल बात है, कभी यूँ ही बात बनी तेरी मेरी जुदाई हो गई, लेकिन पहले मिसरे में उसी बात को सूरत कुफल अबजद के साथ मुंतबिक करके उस तशबीह के ज़रिए उस बात को और वाज़ेह किया गया। तो यहाँ भी बयान ही पहले मिसरे में यानी दूसरे शेर में जो तर्ज़ तहरीर दूसरे मिसरे में इख्तियार किया गया, यहाँ वही तर्ज़ तहरीर या वही तर्ज़ गुफ्तगू या तर्ज़ कलाम पहले मिसरे में इख्तियार किया गया। चुनांचे गालिब पहले मिसरे में कहता है कि दिल हुआ कश्मकशे चारे ज़हमत में तमाम, कि दिल जो है वो कश्मकशे चारे ज़हमत में ख़त्म हो गया। इलाज मुआलजे की कश्मकश में, उस भाग दौड़ में जो है वो जाता रहा, ख़त्म हो गया। दूसरे मिसरे में उसकी तशबीह दी गई। तशबीह क्या दी गई? मिट गया घिसने में इस उक़्दे का वाह हो जाना। इसको समझने से पहले या समझने के लिए आपको थोड़ा सा यूँ समझें कि प्रैक्टिकल लाइफ में आना होगा। आपने देखा होगा घरों के अंदर
کہ بسا اوقات کوئی ایسی رسی ہوتی ہے، آپ کوئی شاپر ہی جو سمجھ لیں کہ سامان کا شاپر آپ لاتے ہیں، اس کو جو ہے وہ گرہ جو ہے بڑی مضبوطی کے ساتھ دے دی گئی ہوتی ہے، کیونکہ سامان جو ہے کسی مضبوط گرہ میں بندھا ہوتا ہے، تو پھر اس گرہ کو کھولنے کے لیے 100 قسم کے چارے جو ہیں وہ کیے جاتے ہیں۔ کبھی ادھر سے اس کو جو ہے وہ کھینچا جاتا ہے، کبھی ادھر سے جو ہے اس گرہ کو کھینچا جاتا ہے۔ چنانچہ ایسے میں وہ گرہ جو ہے وہ مسلسل یوں سمجھے کہ ایک ٹوٹ پھوٹ کے عمل میں سے گزرتی ہے۔ اگر وہ کسی ڈوری کے ساتھ وہ گرہ ہے تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ اس کے ریشے جو ہوتے ہیں اس ڈوری کے، وہ ایک ایک کر کے جو ہے وہ ٹوٹتے رہتے ہیں، اور وہ گرہ جو ہے بتدریج جو ہے جو سمجھے کہ ایک طرح سے گھستی چلی جاتی ہے۔ تو میں ہی غالب کہتا ہے کہ جس طرح سے آپ کسی گرہ کو کھولنے کی کوشش کریں اور وہ کھلتی نہ بنے، تاکہ اسی کشمکش میں وہ گرہ جو ہے وہ گھس جائے، ادھر سے ایک دھاگا ٹوٹا، ادھر سے دوسرا دھاگا ٹوٹا، ادھر سے تیسرا ٹوٹا، ادھر سے چوتھا ٹوٹا، اس طرح سے وہ گرہ جو ہے وہ کمزور سے کمزور ہوتی چلی گئی، حتیٰ کہ ایک گنا گھس گئی۔ میں ہی غالب کہتا ہے کہ میرے دل کا حال بھی ہوا ہے کہ دل ہوا کشمکش چارہ زحمت میں تمام، کہ یہ زحمت کہاں تھی؟ دل میں تھی۔ دل بیچارہ جو ہے ایک زحمت کا شکار تھا، ایک الفت کا، ایک آفت کا شکار تھا، جس کی چارہ جوئی کی تدبیر جو ہے وہ کی جا رہی تھی، اور ایک کشمکش کا عمل جو ہے بالکل اس طرح سے جس طرح سے ایک گرہ کو کھولنے کے لیے کشمکش کا عمل ہوتا ہے، ادھر سے کھینچا تانی ادھر سے کھینچا تانی کا عمل ہوتا ہے، تو دل بھی اس میں سے گزر رہا تھا۔ تو جس طرح سے کوئی گرہ جو ہے اس عمل میں سے گزر رہی ہو، کھولے جانے کے عمل میں سے، اور وہ بیچاری کھلے تو نہیں، لیکن وہ دھاگوں کی ٹوٹ پھوٹ کی وجہ سے وہ گرہ جو ہے وہ سرے سے ہی ختم ہو جائے، بس میرے دل کا بیچارے کا بھی یہی حال ہوا کہ دل جو ہے اس کی جو زحمت جو تھی، اس کی جو کلفت جو تھی، اس کو جو رنج جو تھا، وہ تو کیا جاتا، بیچارہ دل ہی جو ہے وہ سرے سے چلا گیا۔ اور میں یہاں تھوڑی سی توجہ آپ کی ایک خاص جانب مبذول کراؤں گا کہ شاعر جو ہوتا ہے جب شعر کہتا ہے تو بسا اوقات وہ کئی شعر ایک نشست میں کہہ جاتا ہے، تو اس شعر میں بھی ایک گنا مطلع کی چھاپ ہے۔ کیوں؟ مطلع میں کیا تھا؟ مطلع میں یہی تھا کہ درد کا حد سے گزرنا ہے دوا ہو جانا، یعنی درد جو ہے وہ حد سے بڑھتا گیا بڑھتا گیا بڑھتا گیا، حتیٰ کہ اس درد نے جو ہے کیا کیا، صاحب درد کو ہی جو ہے وہ فنا کر دیا، اسی کو تمام کر دیا۔ یہ الگ بات ہے کہ وہ فنا جو ہے وہ عشرت قطرہ بن گئی، وہ فنا جو ہے بقا کی صورت اختیار کر لی۔ تو بین ہی یہاں بھی وہی مضمون ہے، لیکن اور پیرائے میں ہے کہ دل جو ہے وہ کشمکش چارہ زحمت میں تمام ہو گیا، یعنی اس کا علاج کیا ہوتا اس دل کا کہ دل ہی جو ہے وہ سرے سے فنا ہو گیا، اس میں تمام ہو گیا۔ تو اس طرح سے میں سمجھتا ہوں کہ کسی شاعر کو سمجھنے کے لیے اس کا اکا دکا شعر اگر آپ دیکھیں گے تو شعر سمجھ میں نہیں آتا۔ شعر کو سمجھنے کے لیے آپ کو کیا کرنا ہوگا؟ اس میں ڈوبنا ہوگا، تب کہیں جا کے جو ہے آپ کو کوئی گوہر جو ہے وہ ہاتھ لگے گا، ایسے ہی نہیں۔ اور یہی وجہ ہے، یاد رکھیے گا، کہ غالب کی جو ہے اتنی شروح لکھی گئی ہیں، کیونکہ غالب ہیں وہ بہت گہرائی میں جا کر کلام کہتے ہیں۔ وہ واقعی جس طرح سے علامہ اقبال نے کہا کہ فکر انسان پر تیری ہستی سے یہ روشن ہوا ہے پر مرغ تخیل کی رسائی تا کجا، تو ان کے پر مرغ تخیل کی رسائی تک پہنچنے کے لیے یا اس کی توضیح و تشریح کے لیے اسی طرح سے جو ہے صاحب تشریح کو بھی جو ہے میں سمجھتا ہوں اس کو بھی پر مرغ تخیل کو جو ہے وہ حرکت دینا پڑتی ہے، اس کو بھی اسی طرح سے ایک خاص بلندی اور ایک خاص رفت تک پہنچنا ہوتا ہے، تب کہیں جا کر وہ مقصود جو ہے، جو اصل تشریح جو ہے اس تک وہ پہنچ پاتا ہے۔ اور ظاہر ہے ہر انسان کی عقل کی، اس کے علم کی اور اس کی قوت فکر کی ایک خاص سطح ہوتی ہے جس سے آگے وہ نہیں جا سکتا، اور تمام انسانوں میں یہ سطحات جو ہیں وہ آپس میں مختلف ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ غالب کی جو شروع ہیں وہ کثرت کے ساتھ ہیں، اور ہر شرح پڑھنے کے بعد پھر بھی ایک تشنگی جو ہے اس کا احساس کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی کونے میں رہ جاتا ہے، اور قاری جو ہے وہ چاہتا ہے کہ کوئی اور شرح بھی جو ہے اس کی نظر سے گزرے، اور اس طرح سے یہ سلسلہ جو ہے وہ چلتا رہتا ہے۔ تو امید ہے کہ آج کی
یہ نشست جو ہے اس سے بھی آپ کا کسی نہ کسی حوالے سے ضرور فائدہ ہوا ہوگا۔ اسی کے ساتھ اب آپ سے اجازت چاہوں گا، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔